ਕਿਤੇ ਚਾੜੀਆਂ
الہی تیرے محبوب کا جلوہ دکھا دے، اس نور مجسم کا روزہ بھی دکھا دے، الہی تیرے محبوب کا جلوہ دکھا دے، اس نور مجسم کا روزہ بھی دکھا دے۔ آج میرے دل سے یہ دعا نکلی ہے، آج کی محفل میں آنے والوں کو مرنے سے پہلے مدینہ بھی دکھا دے۔ قبر میں سرکار آئے تو میں قدموں میں گروں، گر فرشتے بھی اٹھائے تو میں ان سے یوں کہوں، ارے اب تو پائے ناز سے اے فرشتوں کیوں اٹھوں، ارے مر کے پہنچا ہوں یہاں اس دل ربا کے واسطے۔ میرے